ویسٹ انڈیز اور پاکستان کے درمیان پہلا ٹیسٹ میچ، موسمی صورتحال کیا ہے، کتنی دیر میں میچ شروع ہوگا، کتنے سیشنز ہوں گے، یعنی بارش تو ہوگی اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، مگر کتنی دیر بارش ہوگی اور کیا آپ لائیو دیکھ سکیں گے، کتنے بجے دیکھ سکیں گے، سو یہ تمام چیزیں جو کہ ڈسکس کریں گے اس ویڈیو میں۔ مگر سب سے پہلے سٹارٹ کریں گے کہ دو کھلاڑی واپس بھیج دیے ہیں پاکستان اور ان کے علاوہ پلینگ 11 کیا ہے، چلیے ڈسکس کرتے ہیں۔ نمبر 1 عمران بٹ اوپنر، نمبر 2 اوپننگ بیٹس مین عابد علی، نمبر 3 ایکس کیپٹن اظہر علی، نمبر 4 کیپٹن کنگ بابر اعظم، نمبر 5 لیفٹ ہینڈڈ ایکسپیرینس مین فواد عالم، نمبر 6 محمد رضوان، نمبر 7 حسن علی، نمبر 8 لیگ اسپنر یاسر شاہ کام بیک کریں گے، نمبر 9 اسپنر بالنگ آل راؤنڈر نعمان علی، نمبر 10 فاسٹ بالر محمد عباس کام بیک کریں گے، اور لاسٹ پہ شاہین شاہ آفریدی۔ سو گائز، موسٹ امپورٹنٹلی دو پلیئر یعنی حارث رعوف اور محمد نواز جو آل راؤنڈر ہیں، یہ دونوں آپ کو سیریز میں نظر نہیں آئیں گے کیونکہ ان کو واپس بھیج دیا گیا پاکستان تاکہ یہ ریسٹ کر سکیں اور آگے افغانستان کے خلاف سیریز کے لیے تیاری کر سکیں۔ وہیں اگر دیکھا جائے تو میچ رات کو 8 بجے شروع ہونا ہے، اور موسٹ امپورٹنٹلی آپ یہ میچ تقریباً 2 یا 2.5 سیشن دیکھ سکیں گے، کوئی گھنٹے 2 گھنٹے کا گیم ڈسٹرب ہوگا ابھی تک جو لیٹسٹ موسمیات کی وہ رپورٹس ہیں۔ سو ویدر رپورٹس یہی ہیں کہ میچ ہو جائے گا، آدھے سے زیادہ میچ ہوگا، سو آپ نے چینل لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔